ذلكم الله ربكم لا اله الا هو خالق كل شيء فاعبدوه وهو على كل شيء وكيل. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. الحمد لله المتفرد بصفات الكمال. المتنزه عن النقائص والأشباه والأمثال أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له الكبير المتعال وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه والآل ومن تبعهم بإحسان إلى يوم المآل اما بعد ناظرین اكرام میں توحید کے دروس میں آپ سب کا استقبال کرتا ہوں اہلا و سہلا و مرحبا آج جس موضوع کے تحت ہم بات کریں گے وہ ہے کلمہ لا الہ الا اللہ کے شروط کیا ہیں لا الہ الا اللہ کا مجرد اقرار کرنا یہ کافی نہیں ہے جب تک کہ اس کے معنی اور مفہوم کو سمجھا جائے اور اس کے تقاضوں کو پورا کیا جائے اور اس کے شروط کو سمجھا جائے شرط کا معنی یہ ہوتا ہے کہ اگر اس میں سے کوئی ایک شرط بھی ناقص رہ جائے یا اس کی حق تلفی ہو جائے تو کلمہ لا الہ الا اللہ کا تقاضہ پورا نہ ہو اور انسان مکمل طور پر مسلمان نہ کہلائے ناظرین میں آپ کے سامنے کلمہ لا الہ الا اللہ کے شروط ذکر کرنا چاہتا ہوں جس کو اہل علم نے ذکر کیا ہے حافظ حکمی رحمہ اللہ نے اپنی کتاب میں نقل کیا ہے العلم, والیقی العلم والیقین العلم والانقیاد فدر ما اقول والصدق والاخلاص والمحبہ وفقک اللہ لما احبہ تو یہاں حافظ حکمی رحمہ اللہ نے اس کے اندر سات شرطیں نقل کی ہیں سب سے پہلی شرط ہے العلم یعنی کلمہ لا الہ الا اللہ کا علم ہو جو جہل کے منافی ہے جہالت نہ ہو لا الہ الا اللہ کا معنی اور مطلب انسان کے آگے واضح ہو اور اس سے جاہل نہ رہے سورہ محمد کے اندر اللہ نے فرمایا فعلم النہ لا الہ الا وسطی و فرلدمبک تم یہ یقین جان لو کہ اللہ کے علاوہ کوئی معبود برحق نہیں اللہ کے علاوہ کوئی اللہ کے علاوہ کوئی عبادت کے لائق نہیں اور تم اللہ سے اللہ سے مغفرت طلب کرو لا الہ الا اللہ کے شرطوں میں سے دوسری شرط یقین ہے یقین ایسا جو شک کے منافی ہو انسان مؤمن ہو تو لا الہ الا اللہ میں یا اللہ کی ذات پر یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت پر یا شریعت پر اللہ کی نازل کردہ شریعت پر ذرا بھی شک نہ کرے یہ کلمہ اگر شک کرتا ہو تو کلمہ کے منافی ہے اللہ رزت نے قرآن مجید میں فرمایا ان نم المنون اللّین ثم لم يرتابوا یقینا یقیناً وہ ہیں جو اللہ پر اور اس کے رسول پر ایمان لاتے ہیں اور پھر وہ شک نہیں کرتے اگر شک نہ کرے تبھی ایمان مکمل ہوتا ہے ناظرین اکرام لا الہ الا اللہ کے شروط میں سے تیسری شرط یہ ہے کہ سچائی ہو زبان اقرار کرے اور دل اس کی تصدیق نہ کرتا ہو تکذیب کرتا ہو تو زبان اور دل میں موافقت نہیں زبان کے ساتھ کلمہ لا الہ الا اللہ زبان زبان کلمہ لا الہ الا اللہ کا اقرار کرے اور دل اس کی تصدیق کرے منافقت نہ کرے تو یہ ہے سچائی کے معنی میں اللہ رب العزت نے اس سریان کبوت کے شروع میں فرمایا ان ان الكاذبين کیا لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ وہ آمنا کہیں ایمان لائے کہیں تو چھوڑ دیے جائیں گے انہیں آزمایا نہیں جائے گا یقینا ان سے پہلے ان لوگوں نے یہ کہا تو اللہ تبارک و تعالی نے انہیں آزمایا تاکہ ان میں سے سچوں کو جانے اور ان میں سے جھوٹوں کو پہچانے تو یقیناً ایمان لانا اور زبان سے سچائی ضروری ہے چوتھی شرط یہ ہے کہ انسان قبول کرے قبول کا مطلب یہ ہے کہ دل سے قبول کرے اور اس کے تقاضوں پر عمل کرے ایسا نہ ہو کہ انسان کلمہ لا الہ الا اللہ کو قبول نہ کرے دل سے قبول نہ کرے کیوں کیونکہ اللہ رب العزت نے قرآن مجید میں فرمایا سورہ صافات کے اندر انہم كانوا اذا قیل لہم لا الہ الا یستکبرون جب ان سے کہا جاتا تھا ان مشرقین سے کہ لا الہ الا اللہ کا اقرار کرو تو وہ اعراض کرنے لگتے قبول نہ کرتے سرکشی کرتے تھے لہذا قبول ایسا کہ جو اعراض کے منافی ہو رد کے منافی ہو تو لہذا سچے معنوں میں لا الہ الا اللہ کو قبول کیا جائے پانچویں شرط یہ ہے لا الہ الا اللہ کے شروط میں سے پانچویں شرط اخلاص ہے یعنی جب لا الہ کہو تو اس کے اندر پورا اخلاص ہو اخلاص ہو زبان سے دل سے اس کا اقرار تصدیق ہو اور جب کہے تو سچ سچے طور پر اللہ کے اللہ کے لیے دین کو خالص کرتے ہوئے کلیمے کا اقرار کرے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ابو حریر رضی اللہ عنہ کی روایت میں فرمایا من اسعد الناس سے یا رسول اللہ ابو حریر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے پوچھا اللہ کے رسول آپ کی شفاعت کے سب سے زیادہ مستحق کون ہوں گے تو آپ نے کہا من قال لا الا اللہ خالصا من قلبی ہی جو لا الہ اللہ کا اقرار کرے سچے دل سے اخلاص کے ساتھ چھٹی شرط کیا ہے لا الہ اللہ کے شروط میں سے چھٹی شرط انقیاد ہے یعنی سر خم تسلیم کرنا قرآن مجید میں اللہ نے فرمایا وَمَن يُسْلِمْ وَجْهَهُ إِلَى اللَّهِ وَهُوَ محسن فَقَدْ اسْتَمْسَكَ بِالْعُرْوَةِ الْلُطْقَى یقیناً جس نے اللہ کے لیے دین کے لیے اپنے سر کو تسلیم کر دیا پورے طور پر دین کے حوالے کر دیا یقیناً اس نے مضبوط کڑی کو تھام لیا آخری شرط ہے محبت کلمہ لا الہ الا اللہ سے محبت کرنا اور کلمہ اور کلمہ گو لوگوں سے محبت رکھنا ایسا نہ ہو کہ لا الہ الا اللہ کا اقرار ہو لیکن کلمہ اور کلمہ والوں سے محبت نہ ہو عناد ہو تو یہ نفاق کہلائے گا لہذا ضروری ہے ضروری ہے کہ انسان کلمے سے اور کلمہ والوں سے محبت رکھے فرمایا اللہ نے وَمِن مَنْ يَتَّخِذُ سی دُونِ اللَّهِ حبون يُحِبُّونَهُمْ كَحُبِّ اللَّهِ وَالَّذِينَ آمَنُوا أَشَدُّ الحب لِلَّهِ جو لوگ اللہ کے علاوہ اللہ کے علاوہ دوسروں کو اللہ کا ساجدار بناتے ہیں وہ ایسے ہی ان سے ڈرتے ہیں جیسے اللہ سے ڈرنا چاہیے اور ایسے ہی ان سے محبت کرتے ہیں جیسے اللہ سے محبت کرنی چاہیے اور جو لوگ اللہ پر ایمان لاتے ہیں یقیناً وہ اللہ سے محبت کرتے ہیں محترم سامعین یہ سات شرطیں ہیں جو اکثر اہل علم نے ذکر کی ہیں بعض اہل علم نے یہاں ایک اور شرط کا اضافہ کیا ہے وہ ہے کفر بالطاغوت کفر بالطاغوت کا جو سورہ نحل میں اللہ رجد نے فرمایا ولقد بَعَثْنَا فِي كُلِّ رسول علیہ أَنِعْبُدُ اللَّهَ وسطن بتاغوت ہم نے ہر امت کی طرف ایک رسول بھیجا جو لوگوں کو تاغوت کا کفر کرنے کا حکم دیتا اور لوگوں کو اللہ کی عبادت کی طرف بلاتا بعض علم میں جیسے ابن باز رحمہ اللہ نے یہ آٹھویں شرط کا اضافہ کیا ہے وہ ہے کفر بالطاغوت اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ مجھے اور آپ کو کلمہ لا الہ الا اللہ کے تقاضوں کو پورا کرنے والا ان شرائط کو سمجھنے والا اور اس پر عمل کرنے والا بنائے مکمل یقین کرنے والا بنائے آمین و آخر الحمدللہ الحمد للہ رب العالمین والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ